औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर दुरूद भेजेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। कल कुछ दोस्तों ने जो फार्मासिस्ट हैं उन्होंने मुझसे रब्ता किया कि नईम पंजाब हेल्थ फाउंडेशन से लोन किस तरह लिया जा सकता है। आज की मेरी वीडियो इन तमाम तफसीलात का अहाता करेगी कि आप किस तरह पंजाब हेल्थ फाउंडेशन से ना सिर्फ कर्ज़ा ले सकते हैं और वापसी का तरीक़ाकार और तमाम तफसील इस वीडियो में मौजूद होगी। मेरा नाम मोहम्मद नईम असगर है। मैंने डॉक्टर ऑफ फार्मेसी की डिग्री इस्लाम यूनिवर्सिटी भागलपुर से 2012 से 17 बैच में की है और मेरा एमफिल फार्माकोलॉजी का बैच 2018 से 2020 रहा है इस्लाम यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर से। सबसे पहले पंजाब हेल्थ फाउंडेशन के बारे में आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि पंजाब हेल्थ फाउंडेशन पंजाब ही की गवर्नमेंट का एक इदारा है जो वज़ीर सेहत की सुपरविजन में काम करता है और इसका काम डिफरेंट हेल्थ प्रोफेशनल्स लाइक फार्मासिस्ट, नर्सेस, डॉक्टर्स, BDS, DVM या होम्योपैथ और काफ़ी सारे हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं जिनको ये लोन देता है और लोन की कैटेगरी मुख्तलिफ है। जिस तरह एक फार्मासिस्ट को ये मैंने 2019 में इनसे लोन लिया। उस वक्त फार्मासिस्ट को ये 7 लाख लोन देते थे, लेकिन पिछले 2 माह से यानी कोई सितंबर से इन्होंने एक फार्मासिस्ट को 10 लाख लोन देना शुरू किया और कर्ज़े के तरीक़ाकार क्या कुछ है और कैसे आप अप्लाई करते हैं इसके बारे में हम बात करते हैं। तरीक़ाकार इसका बिल्कुल ही सादा है। आप अपनी फार्मेसी इस्टेब्लिश करें, आपके पास उसका लाइसेंस हो, आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। इनकी वेबसाइट का लिंक मैं आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जो आप वैसे भी आप जनरली पंजाब हेल्थ फाउंडेशन लिख के सर्च करेंगे गूगल पे तो पंजाब हेल्थ फाउंडेशन आ जाएगा और बस उसका लिंक को कंफर्म कर लीजिए कि उसके नीचे phf.governmentpunjab.pk लिखा होगा। डिस्क्रिप्शन में आपको मैं इस चीज़ में फैसिलिटेट करूँगा कि लिंक लिखा होगा, आप डायरेक्टली इसको पहुँच सकेंगे इस लिंक पे। 10 लाख लोन लेने के जो तरीक़ाकार है 3 तरीके के किस तरह आप लोन ले सकते हैं। हालांकि फार्मासिस्ट 25 लाख भी ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए ज़मीन प्लेज करवानी पड़ती है और वो बड़ा लंबा चौड़ा खाता है जिसमें मेरे ख्याल में आपको टाइम भी बहुत ही ज़्यादा लग जाएगा, महीनों लग सकते हैं और उसकी वापसी में भी आपको मुश्किल हो सकती है। अगर शुरू में फ़र्ज़ करें अल्लाह ना करे किसी का फार्मेसी का बिज़नेस थोड़ा सा इस्टेब्लिश होते होते टाइम ले, तो इसके लिए 10 लाख ही, मैंने तो खुद 10 लाख 7 लाख लिया था, अब 10 लाख हो चुके हैं। तो मैं इसी के बारे में तफसील से बताऊँ क्योंकि मैं इसकी मुकम्मल तफसील जानता हूँ। 10 लाख लेने के तरीक़ाकार 3 तरीक़ों से आप 10 लाख ले सकते हैं। इन तीनों में से कोई भी एक को इख्तियार करके आप ये कर्ज़ आसानी से हासिल कर सकते। और इस कर्ज़ की सबसे ज़्यादा खूबसूरती जो तमाम मुसलमानों के लिए फ़ायदा मंद है कि इस पर सूद कोई नहीं है। देखिए, सूद हम लेते हैं तो उस काम में क्या बरकत होगी। अगर हम इतना पढ़ लिख के हराम कामों ही से अपने कामों का आगाज़ करें उसका क्या फ़ायदा है। इसमें सूद 0% है। सूद ये बग़ैर सूद के कर्ज़ है जिसकी वजह से मैंने इसे लिया। अब इसके तरीक़ाकार 3 है। पहला तरीका ये है कि आप किसी 17वें स्केल का ऑफिसर आपकी ज़मानत दे, और मैं आपका ज़मानत देना का मतलब ये है कि इनकी वेबसाइट पे प्रिंट पड़े हैं शॉर्ट फॉर्म में। इसका मतलब ये कि वो आप प्रिंट निकालेंगे, उसमें खाली जगह होगी कि जहां आप उस बंदे का नाम जो 17वें स्केल का ऑफिसर है आपकी वारंटी दे रहा है उसका नाम लिख देंगे, पता लिख देंगे, उसकी डेजिग्नेशन, उसके इदारे का नाम, क्योंकि ये बाद में उसकी वेरिफिकेशन उसके इदारे से भी करवाते हैं और उससे भी बजाते खुद कॉल करते हैं, फिर ये आपको लोन देते हैं। अगर आप ये 17वें स्केल वाला सबसे आसान है, मैंने खुद ये अडॉप्ट किया। कम से कम 17वें स्केल का परमानेंट ऑफिसर हो, परमानेंट होना उसका इंतहाई ज़रूरी है। दूसरा तरीक़ाकार ये है कि आप अपनी ज़मीन गिरवी रखवाएं। तीसरा तरीक़ाकार ये है कि बैंक स्टेटमेंट शो करें। इन दोनों का मुझे तफसीलन इल्म भी नहीं और ना ही मैं आपको इसका मशवरा दूंगा। 17वें स्केल का ऑफिसर आपकी ज़मानत दे तो जैसे ही उसे
تو آپ نے وہ سارے ڈاکومنٹس اپنا پہلے نمبر پہ فارمیسی کے لائسنس کی تصویر، اپنی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ کی تصویر، اور بینک ڈرافٹ بھرنا ہوتا ہے پنجاب بینک میں، جو 1000 روپیہ تھا 2019 میں، آج کل پتہ نہیں کتنا ہو چکا ہے، 1000 یا زیادہ سے زیادہ 1500 ہوگا۔ وہ آپ نے آن لائن اپلوڈ کر دینا ان کی ویب سائٹ پہ، اور مزید چیزیں جیسی آپ ویب سائٹ لنک کریں گے، بالکل سادہ سی چیزیں جو آپ آسانی سے سیکھ لیں گے۔ اور نیچے میں اپنا ای میل بھی دے دوں گا، اگر کچھ نہیں سمجھ آتا میں پھر بھی انشاءاللہ تعالی آپ کی ہیلپ کے لیے حاضر ہوں گا۔ جیسے ہی آپ آن لائن اپلائی کریں گے، ان کا کوئی بھی نمائندہ آپ سے رابطہ کرے گا کہ فرض کریں کوئی ڈاکومنٹ مسنگ ہے، تو آپ نے وہاں خالی فائل اپلوڈ کر دینی، جس طرح ہم ایم ایس ورڈ میں کوئی بھی فائل بناتے ہیں، جہاں ورڈ کو کھولتے ہیں خالی پیج آ جاتا ہے، اسے سیو کر لیں۔ کوئی بھی آپ کو چیز سمجھ نہیں آ رہی، بینک اسٹیٹمنٹ یہ وہ، کیونکہ ہر چیز نہ دینی ہوگی، بینک اسٹیٹمنٹ، زمین گروی، وہ اس پہ اسٹیرک لگا ہوگا، وہ آپ کو اپلوڈ کرنا لازمی ہے، تو وہ آپ نے خالی فائل اپلوڈ کر دینی ہے، یا خالی کوئی تصویر اپلوڈ کر دینی ہے، جس طرح اپنی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ سب میں اپلوڈ کر دیں۔ کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ جب آن لائن اپلائی ہو جائے گا تو وہ سارا تو وہ خود ہی آپ سے رابطہ کریں گے کہ سر آپ کی فارمیسی کیا ہے، آپ نے یہ ڈاکومنٹس اپنے بالکل ریڈی کر کے ہمیں بھیجیں۔ آپ جیسی ڈاکومنٹس انہیں 1-2 دن میں سارے ہارڈ کاپیز اور ان کی بھی فوٹو کاپیز، جس طرح سٹار میں اسکیل کا آفیسر کوئی آپ کی ضمانت دے رہا ہے تو اس کی پے سلپ لاسٹ منتھ کی، CNIC کی کاپی، آپ کی کاپی، رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، آپ کی فارمیسی کے لائسنس کی کاپی، اور کوٹیشنیں وہ آپ سے مانگیں۔ کوٹیشن سے مراد کہ بھئی آپ نے کیا کچھ کرنا ہے ان پیسوں کا۔ اب فرض کریں نئی فارمیسی تو آپ نے یقیناً میڈیسن پرچیز کریں گے، AC وغیرہ، کمپیوٹر وغیرہ، آپ نے 7 لاکھ سے ابو کی اسٹیٹمنٹ بنانی ہے۔ رننگ فارمیسی تو آپ نے کسی بھی میڈیسن کمپنی سے میڈیسنس کی کوٹیشن بنوا لینی ہے، جو بھی چیز آپ کو ضرورت ہو جو فارمیسی کی ٹیریٹری میں آتی ہو، وہ آپ بہتر جانتے ہو، کس طرح اس چیز کو ٹیکنیکلی ڈیل کرنا ہے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں میں کیا بات کہنا چاہ رہا ہوں، کہ یہ صرف ڈاکومنٹڈ ورک ہوگا، آپ نے یہ بھیج دینا، وہ آپ سے رابطہ کر کے جیسے رابطہ کریں گے، اور ان کی 2 یا 3 بندوں پہ مشتمل ٹیم آتی ہے، وہ آپ سے ویریفائی کرتی ہے، آپ کی لوکیشن دیکھتی ہے، آپ کی تصویریں وغیرہ لیتی ہے کہ آپ کی کتنی زمین ہے، یہ وہ، اور بالکل فرینڈلی انوائرمنٹ ہوتا ہے، ان کا مقصد ہی لون دینا ہے۔ تو جیسی انسپیکشن ہوتی ہے ودن 45 ڈیز وہ آپ کو چیک ہینڈ اوور کرتے ہیں۔ چیک لینے کا طریقہ کار یہ کہ آپ کو لاہور ان کے آفس جانا ہوگا، پنجاب ہیلتھ فاؤنڈیشن ان کا آفس ہے، نیٹ پہ بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں، پنجاب ہیلتھ فاؤنڈیشن لاہور، پونچھ ہاؤس، ملتان روڈ، لاہور میں ان کا آفس ہے۔ تو آپ کو یہ خود ہی بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کریں گے، سر یہاں آ جائیں، اور چیک آپ ریسیو کریں گے جس دن، وہ ٹوٹل اماؤنٹ کا چیک ہوگا، جس میں 2% سروس چارجز اور 10,000 کوئی سائن بورڈ کے کارڈ دیں گے، جو ہیلتھ فاؤنڈیشن کا آتا ہے کہ انہوں نے آپ کی مدد کی اس طرح، اور وہ آپ کی قسطیں بنا دیں گے۔ جو آپ کو چیک دیں گے اس کی ایک ہارڈ کاپی بھی ہوگی کہ بھئی اس کے پیچھے اسکیجول لکھا ہوگا، آپ نے کس طرح قرضہ واپس کرنا ہے۔ اب میں نے 7 لاکھ لیا تھا، میں نے 3 سالوں میں واپس کرنا ہے، 10 لاکھ کی واپسی بھی 3 سالوں میں، 10 لاکھ کو ٹوٹل 12 پہ تقسیم کر دیں، وہ پر کوارٹرلی قسط بن جائے گی، اور ہر 3 مہینے بعد ایک قسط واپس کرنا ہوتی ہے۔ جیسے ہی آپ جا کے ادھر سے چیک ریسیو کریں گے، وہ آپ سے اسی وقت جو بینک اکاؤنٹ آپ کے نام ہے، آپ کے علاقے میں ہی ہو یا جہاں بھی ہو، جس میں آپ پیسے، جب پہلی قسط کوئی بھی قسط دینے ہوگی، آپ اپنے اکاؤنٹ میں پیسے جمع کروائیں گے، ان کے پاس آپ کے چیک ہوں گے، اسی ڈیٹ کے چیک ہوں گے، تو وہ وڈرا کروا لیں گے۔ اور ہاں اگر آپ لیٹ کرتے ہیں تو اس کے پینلٹیز اور فائن وغیرہ ہوتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو جیسی آخری منتھ ہو، یعنی فرض کریں 2 مہینے ختم ہو گئے، تیسرے مہینے بعد قسط ہے، تو پیسے اکٹھے کرنا شروع کر دیں۔ اور اس قرضے کا سب سے بڑا فائدہ یہ کہ میں نے جس طرح 7 لاکھ لیا، میں 7 لاکھ واپس کر دوں، اور پھر میں اگلی بار نکلوا سکتا ہوں، پھر میں وہ واپس کر دوں، پھر اگلی بار نکلوا سکتا ہوں۔ میں نے الحمدللہ 7 لاکھ لیا تھا، جس میں سے میں کوئی 3 لاکھ واپس کر چکا ہوں، اور میرا 4 لاکھ رہتا ہے۔ اور کوئی بھی آپ کو ہیلپ کی ضرورت ہو تو آپ مجھ سے فریلی میری ای میل پہ رابطہ کر سکتے ہیں، میرا فیس بک اکاؤنٹ محمد نعیم اصغر کے نام سے ہے، یا فارمیسی سلوشنز کے نام سے یوٹیوب چینل ہے۔ آپ موسٹ ویلکم ٹو گیٹ اینی ہیلپ فرام می۔ تھینک یو سو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔